أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على رسوله النبي الأمي الكريم. حضور أمير الشريف رال انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے معزز جنرل سیکرٹری، ہندوستانی مسلمانوں کے قائد اور رہبر حضرت مولانا سید محمد ولی صاحب رحمانی دامت برکاتہم، تمام حضرات علماء کرام، اور اس کڑی دھوپ میں دل کو گہرا کرنے والے بہار اور آس پاس کے آئے ہوئے سچور مسلمانوں اور بہنوں، گاندھی میدان کی سرزمین بھی دیکھ کر آج آسمان سے کہہ رہی ہوگی کہ سیاست کے گلیاروں میں نعرہ لگانے والوں کو تو سینکڑوں بار دیکھا ہے، لیکن مصطفیٰ کے غلاموں کے قدموں کو تو پہلی بار بوسہ دے رہے ہیں. بہار سے لے کر ساری دنیا دیکھ لے، عزیزان ملت، عزیزان ملت، امت مسلمہ کے فرزندان اور غیور قوم کے نوجوانوں، یقین مانو آج ہر وہ آدمی خوش نصیب ہے جس آدمی نے شریعت کے متوالوں کے اس عظیم مجمع کو اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اگر کوئی نہ دیکھ پا رہا ہو تو اس کے اندھے ہونے میں کوئی یقین پیدا نہیں ہے. جس گھر میں اب آپ مجھے بھی کچھ کہنے دیں، انشاءاللہ آپ کی دعائیں ملتی رہیں گی تو بولتا رہوں گا. عزیزان ملت، فرزندان توحید اور ہماری بہنیں، جس گھر کا باپ مضبوط ہوتا ہے اس گھر کی اولادیں اخلاص پیدا کیا کرتی ہیں. جس قوم کا جس گھر کا باپ مضبوط ہو اس گھر کی اولادیں انقلاب پیدا کیا کرتی ہے، اور جس قوم کا امیر مضبوط ہو مولانا فضل الرحمانی صاحب وہ قوم اسلامی شریعت کے لیے مجاہدہ کیا کرتی ہے. آج کے جلسے میں کوئی چیف گیسٹ نہیں، کسی کا نام، کسی کا بینر نہیں، صرف امیر کی آواز پر بہار کے زنجور دس لاکھ سے زیادہ مسلمان اس کڑی دھوپ میں بیٹھ کر یہ بتانے آئے ہیں کہ یاد رکھو، دھوپ سے اپنے جسم کو جلا سکتے ہیں مگر مصطفیٰ کی شریعت کا سودا نہیں کر سکتے. مسلمانوں، عزیزان ملت، نہ کل تم یتیم تھے نہ آج یتیم ہو، نہ کل لاوارث تھے نہ آج لاوارث ہو. یاد رکھنا، تمہارے سروں پہ عمارت شریعہ کی مضبوط چھت ہے، اس کے سائے کو باقی رہتے ہوئے، عمارت شریعہ زندہ باد، اس کے سائے میں رہتے ہوئے مسلمانوں کی آنکھوں میں اگر کوئی انگلی ڈالے گا تو اس کی انگلی کا حساب کتاب کر دیا جائے گا. Thank you.
ہندوستان میں سب سے زیادہ خوش نصیب مسلمان بہار کے ہیں اور اس لیے ہیں کہ بہار اپنی زمین پر دنیا کی سب سے مضبوط ادارہ عمارت شریعہ کو زندہ رکھے ہوئے ہیں عمارت شریعہ وہ ادارہ عظیم ہے مسلمانوں اگر تمہیں چوٹ لگی ہے تو سب سے پہلے اگر کوئی دوڑا ہے تو عمارت شریعہ کے خدام دوڑے ہیں عمارت شریعہ کے لوگ دوڑے ہیں مسلمانوں تمہارے اپنے گھر سے زیادہ اگر تمہارا کوئی گھر ہے تو عمارت شریعہ کی در و دیوار ہے دعا کرو یہ سلامت رہے یہ زندہ ہو جاوید رہے حضور علی شریعت حضرت مولانا سید محمد ولی رحمانی صاحب دامت برکاتہ جو ایک جید اور مستند عالم ہونے کے ساتھ ساتھ اس خاندان اور خاندان کے بیٹے ہیں جو خاندان دن میں امت کی خدمت کے لیے میدان میں دوڑتا تھا اور رات میں خدا کو منانے کے لیے مسلوں پہ رویا کرتا تھا آج ہمیں اس بات پر اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ نے وہ امیر شریعت میں عطا فرمایا جس کی آواز میدان سے لے کر ایوان تک ایک سند رکھتی ہے ایک قانون کا درجہ رکھتی ہے عزیزان ملت یہ لاکھوں کا عظیم الشان مجمع ظاہر ہے کہ جہاں تک نگاہ جا رہی ہے وہاں تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت اور غیرت مصطفیٰ پہ مرنے والے لوگ نظر آ رہے ہیں آج کا یہ مجمع بہار سے لے کر دلی تک اور دلی سے لے کر امریکہ تک اور پوری دنیا کو یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ لوگوں گاندھی میدان میں ہم اس لیے جمع نہیں ہوئے کہ ہمارا نام بی پی ایل کارڈ میں لکھو یہ ریزرویشن مانگنے نہیں آئے ہیں یہ ٹماٹر آلو مانگنے نہیں آئے ہیں مسلمان یہ بتانے آئے ہیں کہ ہندوستان میں قیامت تک آخری مسلمان اگر زندہ رہے گا تو اسلام کی شان کے ساتھ زندہ رہے گا حضرات ابھی لوگ آ ہی رہے ہیں اور لوگوں کے آنے کا سلسلہ جاری ہے زمین پر بندوں کا سلسلہ جاری ہے تو آسمان سے اللہ کی رحمت کے نزول کا سلسلہ بھی جاری ہے یہ مجمع کوئی عظیم کوئی معمولی مجمع نہیں ہے یہ میدان میں جمع غفیر یہ کوئی معمولی لوگ نہیں ہے حضرت امیر شریعت دامت برکاتہم نے جب ارریہ اور پورنیا کے بیچ میں بھارت کے جنم لینے والے بھارت کے اصلی مسلمانوں کو جب سازش کے تحت بنگلہ دیشی کہا جا رہا تھا تو وہ خانوادہ رحمانی کا چشم و چراغ مسلمانوں کے دلوں کی دھڑکن مولانا ولی رحمانی تھے کہ ارریہ میں جا کر آپ نے کہا بھارت کے مسلمان بھارت کے ہیں اگر بنگلہ دیشی کہا ہے تو ہم تمہارا مقابلہ کرنے کو تیار ہیں حضرات ہماری یہ خوش نصیبی الحمدللہ کہ آج کی تاریخ میں اللہ نے جو ہمیں قائد کی جو رہبر دیا وہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی قیادت کر رہے ہیں اس کے جنرل سیکرٹری ہیں آپ کے جنرل سیکرٹری بننے کے بعد آپ نے وہ فیصلے لیے بار ہندوستان کے مسلمانوں ہم تمہیں سلام کرتے ہیں کہ امیر کا حکم آیا اور تم نے مان لیا مرکزی حکومت نے بل پاس کرنے کی کوشش کی لوک سبھا میں ڈرافٹ کیا راجیہ سبھا میں ہینگ ہو گئی ہم بھارت کے ان تمام سیکولر جماعتوں کے شکر گزار ہیں جنہوں نے آل انڈیا مسلم پسند لا بورڈ کی آواز پر پارلیمنٹ راجیہ سبھا میں
اس بل کو پاس ہونے نہیں دیا. ہم ساری پارٹیوں کے شکر گزار ہیں اور ساتھ ہی ساتھ بھارت سرکار کے سہیوگی پارٹیوں سے بھی بہت ادب کے ساتھ اپیل کروں گا, بھارت سرکار سے بھی اپیل کروں گا, سہیوگی پارٹیوں سے بھی ادب کے ساتھ اپیل کروں گا کہ آئیے اور بھارت کے سرکار کو سمجھا دیجیے کہ بھارت شکتی تنتر سے نہیں لوک تنتر سے چلنے والا ہے. اب آج ہم اس لیے جمع ہوئے اس میدان میں کہ ہم نے دیکھا کہ ہمارا دیش خطرے میں ہے, ہمارے بھارت پر مصیبت مڈلا رہی ہے. مسلمانوں یاد رکھنا, ہمیں اس دیش میں دو کام کرنا ہے, ایک یہ کہ اسلام کی حفاظت کرنا ہے, دوسرا یہ کہ اپنے دیش بھارت کی بھی رکھا کرنی ہے انشاءاللہ. آج بھارت پہ خطرہ آ گیا. میں اپنی بھارت کی سرکار سے کہنا چاہوں گا کہ ڈوکلام کے بارڈر سے لے کر پاکستان کے بارڈر تک اگر ہمارے جوانوں کو, ہمارے سرکشا کرمی کو, ہمارے آرمی کو اگر دشمن سے لڑتے ہوئے خون کی ضرورت پڑے, جان کی ضرورت پڑے, جیون کی ضرورت پڑے, جوانوں کی ضرورت پڑے, ایک بار ہمیں آواز دینا, اے بھارت کی دھرتی ہم تمہیں یقین دلاتے ہیں کہ فوج جب پکارے گی ہم مدرسوں سے اپنے بچوں کو کفن پہنا کر پہنچا دیں گے. اس دیش میں جس طرح سے لوگوں نے اتیاچار کا ماحول بنایا ہے, مسلمانوں اس ماحول کا تمہیں مقابلہ محبت سے کرنا ہے. اور ہمارے دیش کے ہمارے ہندو بھائی ہمارے بھائی ہیں, ہم محبت کے ساتھ ان کا دل کل بھی جیتے تھے آج بھی جیتیں گے انشاءاللہ. جانب جو بریکٹنگ بنی ہوئی ہے اللہ کے واسطے آپ لوگ ادب کا مظاہرہ کیجئے اور جو مقرری تقریر کرتے ہیں ان کو سکون سے سنیے. بات کسی کسی وقت آواز بلند کی جاتی ہے, ہر وقت نہیں بھائی, بات کو سننا اور سمجھنا چاہیے. پرشاسن کے لوگ پریشان ہیں, یہ بریکٹنگ کو مت ٹوٹنے دیجئے, بیٹھ جائیے اللہ کے واسطے آپ لوگ. دیکھیے حضرات, ہماری بہار کی پولیس بہت سخت جد و جہد اور محنت کر رہی ہے. ہم اپنے پولیس کرمی بھائیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں اور آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ ان کا پورا تعاون کیجئے. حضرت امین شریعت دامت برکاتہم ہمارے درمیان موجود ہے, قیادت کی کوئی دقت نہیں الحمدللہ. بس آپ سکون سے رہے, آج کی یہ گرمی برداشت کرنا, کل میدان حشر میں انشاءاللہ اپنے نبی کی شفاعت کی برکت سے اللہ کی جنت میں جانے کا سبب بنے گا انشاءاللہ. حضرات, یہ جو ہمارے بائیں طرف اسٹیج کے بائیں طرف جو لوگ ہیں وہ آگے کی طرف موو کریں, اس طرح نہ آئے ورنہ بیریکیڈ ٹوٹ جانے کا خطرہ ہے. اور ظاہر سی بات ہے ہمارے اس مجمع میں جہاں ہمارے مسلمان بھائیوں کی ایک بڑی تعداد ہے, بھائی ہمارے بہوجن سماج پچھڑوں میں شوشت اور مظلوم قوموں کی ایک بڑی تعداد یہاں آئی ہوئی ہے, شاید وہ یہ بتانے آئی ہے کہ بھارت کی سرکار سن لو اس دیش میں جو دیش کے مول نواسی ہے ان کی عزت و آبرو اور ان کے مان سمان کو بچانے کے لیے آج حضرت امیر شریعت کی آواز پر اس میدان میں لوگ جمع ہوئے ہیں جس کا نام ہے دین بچاؤ اور دیش بچاؤ کانفرنس. حضرت بائیں طرف والے آگے کی طرف موو کر جائے, بڑی سہولت ہو جائے گی انشاءاللہ ہمارے منتظمین کی. اور دیکھیے کوئی گرے نہیں, ہر دروازے بلاک ہو چکے ہیں. اس وقت ہر آدمی گواہ ہے شریعت کی حفاظت کا, ہر آدمی گواہ ہے بھارت کی رکشا کا. اور آج میں یہ بتانا چاہتا ہوں اس عظیم الشان مجمع اور مسلمانوں کے ایمانی ٹیمپریچر کو دیکھ کر دنیا والوں یہ اندازہ کر لو بھارت کے
کے مسلمان بھوکے تو رہ سکتے ہیں مگر ایمان اور اپنے دیش کا سودا کبھی نہیں کر سکتے انسان کبھی بھارت کے مسلمانوں نے نوکری کے لیے ریزرویشن کے لیے اتنی بڑی کانفرنس اور ریلی نہیں نکالی اگر نکالی ہے تو اس لیے نکالی اس لیے ریلی نکالی گئی کانفرنس اس لیے کی جا رہی ہے کہ ایک شوشت بنچت غریب عورت پیسے قرض میں لیتی ہے اور وہ پیسے سود ادا نہیں کر پاتی ہے شوکار سود نہ لینے کی وجہ سے اس عورت کو زندہ جلا دیا جاتا ہے میں پوچھتا ہوں اگر دیش کی ایک بہن چاہے مسلمان کی ہو ہندو کی ہو اگر وہ زندہ جلائی جاتی ہے تو ہمارے زندہ رہنے کا مطلب کیا رہا اپنے باقی نہیں جہیز کے نام پر دوری کے نام پر کسی بہن بیٹی کو زندہ جلا جائے مسلمانوں کی غیرت یہ برداشت نہیں کرے گی بھارت سرکار طلاق پر بل لا رہی ہے میں بھارت کے ماننیے پردھان منتری جی کو لوک تنتر کی بھاشا میں بتانا چاہتا ہوں اور اس سے بڑی لوک تنتر کی بھاشا اور کیا ہو سکتی ہے کہ پردھان منتری جی ہمیں اپنے بیوی کے ساتھ بھی رہنے دیجیے اور آپ بھی اپنی بیوی کے ساتھ آرام سے رہیے مسلمانوں کی ذمہ داری ہے کہ ہمارے اس وشال لوک تنتر دیش بھارت میں مسجد کی اذان بھی سرکشت رہے مندروں کی آرتی بھی سرکشت رہے مسلمانوں کی بیٹیاں بھی محفوظ ہو ہندوؤں کی بیٹیاں بھی سرکشت رہے اگر کسی مسلمان کا پڑوسی کوئی ہندو بھائی غریب ہے اور علاج کے پیسے نہیں تو مسلمانوں کو پیسے دے کر ان کا علاج کرواؤ اگر کسی ہندو بھائی کی ڈولی نہیں اٹھ رہی ہے تو تم اپنی بیٹی کے ڈولی کے ساتھ ان کی ڈولی کو بھی اٹھاؤ یہی اسلام ہے یہی اسلام ہے یہی اسلام ہے آج دیش خطرے میں ہے ہمارا اتنا بڑا دیش کیا جام مریم اس کی جیسی کروڑوں بہنیں بھارت کی دھرتی پر ہماری لیے گرو ہو اگر اس دیش میں 8 سال کی بچی آسفا کے ساتھ کہیں اگر عزت لوٹی جاتی ہے تو شرم ہے کہ ہمارا دیش آج خطرے میں پڑ چکا ہے آخر سرکار کیا کر رہی ہے 8 سال کی بچی کے ساتھ ایسے گھور اپرادھ ہم تو دشمن کے بچے کو بھی جنگ کے میدان میں گلے سے لگا لیں گے اس لیے کہ دشمنی تم سے ہے تمہارے بچوں سے نہیں حضرت علی نے شریعت دامت پر کاتم کے پکار دے طلاق بل کے خلاف طلاق مل کے بڑا عجیب بل ہے ایسا لگ رہا ہے کہ دنیا کے بہت سارے لوگ مل کر کچھ بنانا چاہ رہے تھے کچھ نہیں بنا تو یہ بل بن گیا اندھا لنگڑا لولا اپاہج بیمار جانڈس ٹی بی کینسر دنیا کے سارے بیماریوں کا نام ہے طلاق بل اور اس کے ڈاکٹر ہیں آدرنیہ شی بھارت کے پردھان منتری پردھان سیوک حضرت جناب نریندر مودی صاحب دامت پر کاٹ ہم آپ کو بتا دینا چاہتے ہیں کہ ہم دیش کو بھی بچائیں گے اور ضرورت پڑی تو پاکستان کی ٹھیک سے پکائی بھی کریں گے ضرورت پڑی تو چائنا سے بھی نپٹ لیں گے لیکن آپ سے کہہ دینا چاہتا ہوں کہ ہمارا ایک ریزرو فورس ہے ہمارے پاس اور وہ ہماری گھر کی عورتیں ہیں ریزرو آرمی قلعے میں رکھی جاتی ہے سڑک پہ نہیں یہ فورس ہم نے قلعے میں رکھا ہے ابھی تو آپ نے ہمیں دیکھا ہے حضرت کبیر شریعت حضرت مولانا سید شاہ محمد صاحب محمد بلی صاحب رحمانی کی آواز پر آل انڈیا مسلم پرسنل لبوش کی پکار پر 200 ریلیاں بھارت میں نکلی 1.5 کروڑ مسلم عورتوں نے سڑک پر آ کر کہہ دیا تمہیں ڈر لگتا ہوگا ہم تو اسلام پر بولنے ہی کے لیے پیدا ہوئے ہیں
हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी, अल्लाह आपको अच्छा रखे, सही सूझबूझ अता फरमाए, आपको सद्बुद्धि दे ताकि देश ठीक से चला सके। आप कहते हैं मैं मुस्लिम बहनों का भाई हूं, तो 1.5 करोड़ मुस्लिम बहनें सड़क पे आ गई। भैया कब आओगे पानी पिलाने के लिए? पांच करोड़ के करीब भारत के मुस्लिम महिलाओं ने सिग्नेचर कर भारत के महामहिम राष्ट्रपति जी के सामने रखा। लॉ कमीशन को भेजा गया कि देखो हम भूत बर्दाश्त कर लेंगे मगर इस्लाम में छेड़छाड़ बर्दाश्त नहीं करेंगे। आज वाकई मैं आपसे कहना चाहता हूं कि अगर भारत का कोई धड़कता दिल है तो वो दिल्ली मुंबई नहीं है। भारत का धड़कता दिल है तो हम गर्व से के साथ कहते हैं हमारा बिहार है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये बिहार इस्लाम की हिफाजत के लिए भी अब उठ चुका है और देश की हिफाजत के लिए भी खड़ा हो चुका है। मैं एक बात जाता जाता कहना चाहूंगा अपने देश की सरकारों से, अपने देश की प्रशासनों से, अपने देश के राजनीतिक पार्टियों से कि आज हम है कल नहीं रहेंगे, सरकारें आज है कल नहीं रहेगी, देश है देश रहेगा। आने वाली नस्लों और जनरेशन की रक्षा कर लो, देश को बचा लो। भारत महान है और भारत महान रहेगा इंसान। आज फिल्मी पर्दों में नाचने वाले हिंदी फिल्मों के हीरो नकली आतंकवाद को मारते हैं तो 300 करोड़ रुपए कमा लेते हैं और हमारे देश का एक जवान असली हीरो बॉर्डर पे आतंकवाद से लड़ता हुआ शहीद हो जाता है तो उसकी बीवी को पेंशन के लिए डरकर रिश्वत देनी पड़ती है। ये हमारे देश की विडंबना है। उड़ीसा में एक छोटी 7 साल की बच्ची माँ से कहती माँ मुझे भात खाना है, माँ कहती भात नहीं है, चावल लाने जाते हैं। आधार कार्ड न होने की वजह से उस गरीब बहन को चावल नहीं दी जाती है। 7 साल की एक बच्ची भारत में भात भात कहकर दम तोड़ जाती है और हमारी सरकार 35,000 करोड़ की मूर्ति बनाने में मशगूल है। एम्बुलेंस न होने की वजह से लोग अपनी बीबी की लाश को कंधे पे लेके जा रहे हैं और हमारे मंत्री जी अपने कुत्तों को बिस्किट खिलाने में मशरूफ है। इन मंत्रियों के बीबी बच्चों के नौकर जितना खाना खा लेते हैं उतने खाने में एक गांव के गरीब का पेट भर जाएगा। लेकिन मैं बगावत नहीं जाना चाहता, मैं चाहता हूं कि आज के शांतिपूर्वक अजीमुशान मजमे से यह पैगाम पूरी दुनिया को जाए कि अमन पसंद लोग हैं, हम अमन पसंद थे, अमन पसंद हैं और इंशाअल्लाह अमन पसंद रहेंगे। लोगों जब वापस जाना तो ये बताते जाना कि दुनिया देख कर ये कहने पर मजबूर हो जाए कि अगर मुसलमान ऐसा है तो मुसलमान का रसूल कैसा रहा होगा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातहू। इस्लाम जिंदाबाद, भारत जिंदाबाद, इमारत शरिया जिंदाबाद, हुजूर अमीर शरीयत मौलाना वली रहमानी साहब जिंदाबाद, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड जिंदाबाद जिंदाबाद।